شہباز شریف اپنے فیملیوں کے بارے میں مت سوچو، تنخواہ 20,000 ہے۔ یہ مجھے پوچھا شہباز شریف کیا فیکٹری کھولی ہوئی ہے یا کارخانہ کھولا ہوا ہے؟ کارخانے تو تمہارے ہیں، فیکٹری تو تمہارے ہیں، تمہارے غریبوں کے گھروں میں دو دو پکے ہیں۔ جس کا بل 36,000 آیا ہے اور اس کے بارے میں سوچو شہباز۔